میں نے لگ بھگ اپنی عمر کے سٹھ برس علم کی وادیوں کا سفر کیا ہے سٹھ برس انیس سو سٹھ میں جب میں بارہ سال کا تھا تو میں اصول علم کے لیے حرمین شریفین میں مقیم تھا اور وہاں عرب کے علماء حرم مکی میں اور بر سرزمین ہند سے مہاجر علماء سرزمین مدینہ اور مسجد نبوی میں ان سے اقتصاب فیض کر رہا تھا مدرسۃ العلوم الشرعیہ شرعیہ جو گنبد خزرہ کے بالکل سامنے اس وقت تھا اور حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس گھر میں قائم تھا جہاں آقا علیہ السلاۃ وسلام ہجرت مدینہ کے بعد اولاً مقیم ہوئے تھے وہاں پڑھتا تھا میں اس وقت سے آج تک کا جو علمی سفر ہے ایک معمولی سے ادنا سے طالب علم کے طور پر اس کا خلاصہ بتا رہا ہوں میں نے بلاد عرب اور بلاد اسلام کے کونے کونے کے سفر کیے اور میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں ایسا نہیں ہے کہ حق سارا کا سارا صرف ایک مکتب فکر میں محصور ہے حق تمام اسلامی مسالک مذاہب اور مکاتب فکر میں دائر ہے ہر ایک کے پاس کچھ نہ کچھ حق کا حصہ ہے مگر بدقسمتی یہ ہے حق کا جو جز جس کے پاس ہے وہ اسی کو کل سمجھ کر دوسرے کو کل یتن دائرہ اسلام سے خارج کرنے پر مسر ہے میں رفع یدین نہیں کرتا مگر میرا اس بات پر ایمان ہے کہ جنت میں رفع یدین کرنے والے آئمہ اور علماء کے بھی حلقات ہوں گے کہ جنت کی زینت ہوں گے میں آمین بلجاہر نہیں کرتا مگر جنت میں آمین بال کرنے والی ہستیاں بھی ہوں گی کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ امام اعظم ابو حنیفہ کو جنت کے باہر کھڑے کر دیں اور امام مالک کو داخل کر دیں یا امام مالک کو باہر کھڑا کر دیں امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ کو داخل کر دیں کیسے ہو سکتا ہے کہ امام ابو حنیفہ امام مالک جنت میں ہوں اور امام شافعی اور امام محمد بن حمبل جیسی ہستیاں باہر اللہ اللہ کیسے ہو سکتا ہے کہ امام محمد بن حسن شہبانی جو امام شافعی کے استاز ہیں شاگرد جنت میں ہو استاز باہر ہو یا استاز جنت میں ہو اور امام باہر ہو کیسے ہو سکتا ہے کہ قاضی ابو یوسف جو امام اعظم کے جلیل اور قدر شاگرد ہیں وہ امام احمد بن حنبل کے شیخ ہیں کس کو اندر داخل کریں گے کسی کو باہر کھڑا کریں گے امام سفیان سوری کو کہاں کھڑا کریں گے امام عبداللہ بن مبارک کو کہاں کھڑا کریں گے امام سفیان ابن عیینہ کو کہاں کھڑا کریں گے امام وقی بن الجراح کو کہاں کھڑا کریں گے امام بخاری اور امام مسلم کو کہاں کھڑا کریں گے سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حمبلی المذہب ہے کہاں کھڑا کریں گے ہمارے شیخ تو میں وہ کلمہ کہہ رہا ہوں جو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے کہا تھا کہ حق تمام اسلامی مذاہب میں دائر ہے کسی ایک میں معصور نہیں ہے اگر یہ راز سمجھ میں آ جائے تو پھر یہ بات بڑی آسان ہو جائے گی کہ ہم اختلافات کو اپنے ذاتی عمل اور ذاتی پسند کے لیے رکھ لیں مگر انہیں فروغ نہ دیں تاکہ تنازعہ واقعہ نہ ہو اور آقا علیہ صلاحت والسلام کے اس فرمان مبارک پر فوکس رکھیں اختلاف و امتی رحمت اختلاف کو رحمت بنائیں زحمت نہ بنائیں جب سے رحمت کو ہم نے زحمت میں بدل لیا خیر اٹھ گئی لہٰذا آج قبل اس کے کہ ہم درس ختم سید بخاری کا آغاز کریں یہ میرا ابتدائیہ تھا ایک میسج تھا کہ وقت آ گیا ہے امت کے اتحاد کے لیے علم حدیث و سنت کے احیاء کے لیے دین کی مٹتی ہوئی قدروں کو پھر سے زندہ کرنے کے لیے اور اگلی نسلوں تک میراث سے علم میراث سے دین بتمام تمام و حفاظت پہنچانے کے لیے ہم تکفیریت کی دیواروں کو گرا دیں ہم تکفیر تبدیع اور تدلیل کی دیواریں گرا دیں ہمارے اصلاف عمر بھر غیر مسلموں کو اپنے قول و عمل کی برکت سے دائرہ اسلام میں داخل کرتے تھے ہم ساری زندگی محنت کر کے مسلمانوں کو دائرہ اسلام سے خارج کرتے ہیں وہ کافروں کو مسلمان بناتے تھے ہم چھوٹے چھوٹے اختلاف پر اور ذاتی طبیعتوں کے تنافر کی بنا پر مسلمانوں کو کافر بناتے ہیں لہذا امت میں وحدت یگانگت اور یک جہتی پیدا کرنے کا وقت ہے سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں